بہت ہی اچھے انداز میں نعتیہ کلام پیش کر رہے تھے, تو آئیے اب میں پروگرام کو اور آگے بڑھاتے ہوئے کہ چکر نہ حج کمیٹی کے کارٹون کوٹ کے چکر نہ حج کمیٹی کے کارٹون کوٹ کے احسان کیوں اٹھا کسی کے سپورٹ کے. اللہ میرے جسم میں تو پر لگا دے تو, اللہ میرا جسم میں دو پر لگا دے تو, ہر دن مدینہ جاؤ بنا پاسپورٹ کے. تو آئیے اب میں پروگرام کو اور آگے بڑھاتے ہوئے گلے باغیلا کے نام سے جو جانا جاتا ہے مجاہد اسلام ایک نظم کے شاہ شریف صاحب, شریف صاحب, شریف صاحب آنے تو شریف صاحب آنے تو جانے اس کا نام جب پکار دے تو وہ کیا جنہوں نے حضرت السلام کو دیکھا جانا ہوگا کسی کو, جنہوں نے حضرت یوسف کو دیکھا انہوں نے ہاتھ کاٹے مدہوشی میں, اور جنہوں نے پیارے آقا کو دیکھا وہ پورے کے پورے کٹ گئے پورے ہوش و حواس میں, کہ وہ صبح ربی کی سحر کا اٹھالا, وہ جس کو پہاڑوں نے صدیوں میں پالا, وہ جس نے اندھیروں سے ہم کو نکالا, نگاہوں میں دیکھا وہ تخلیق قدرت کی باہوں میں دیکھا, عزت میں عمر, صفات میں عمر, سیرت میں عمر, صورت میں عمر, آدم سے پہلے وہ یحییٰ سے پہلے محلے گرے جا رہے ہیں, یہودی مشاوی گرے جا رہے ہیں, عیسیٰ مقصود کون ہو مکہ آقا